السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير المتعالي من الشريك والشبيه والبديل والنظير. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. واشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه فبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأردت عني، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. يا بھائی تھوڑا خاموش ہو جائیں تو اچھا ہے. پڑھے تو ہمیں بیٹھ جائیں گے بیٹھ جائیں. یہ جو دروازے میں بھائی اندر آنے کی کوشش کر رہے ہیں ایسا مت کر. اندر آنے کی جگہ کوئی نہیں ہے. آپ وہیں بیٹھ جائیں یا باہر بیٹھ جائیں. بیٹھ جاؤ میرے بھائی. آپ حضرات جو جگہ نہیں تو برآمدے میں چلے جائیں. جگہ ہے تو تشریف رکھیں. پڑے نہ رہیں. موسیٰ علیہ السلام سے بات ہوئی نا
سبحان ربی کون ہے، کس کی آواز ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا اننی انا اللہ، یقیناً میں اللہ ہی تجھ سے بات کر رہا ہوں. تو اللہ نے اپنا نام بتایا کہ میں اللہ، میں کہتا ہوں تو خدا، اچھا نہیں لگتا، منع نہیں ہے، منع نہیں ہے، منع نہیں ہے، لیکن یہ میں کہتا ہوں کہ کوئی لفظ اللہ کا پورا معنی ادا نہیں کر سکتا سوائے اللہ. تو اس کی عادت ڈالو کہ زبان پہ اللہ جاری ہو، خدا نہ آئے، بھگوان نہ آئے، گاڈ نہ آئے، اللہ آئے. لفظ اللہ میں ایک صفت ہے جو کسی میں نہیں پائی جاتی. کسی لفظ میں سے کوئی حرف نکالو تو اس کا مطلب بھی بدل جاتا ہے اور اس کی ساخت بدل جاتی ہے. جمیل اپنے نام کا حصہ ہے، جمیل خوبصورت، لیکن جیم ہٹا دو تو پیچھے بن گیا میل یا میل. میل راستے کی پیمائش اور میل اردو میں گندگی اور عربی میں جھکنا، اور اس میں سے میم ہٹا دو تو جیل بن گیا، اور زیر لگا دو تو جیل بن گیا، جیل نسل کو کہتے ہیں. پھر اس کا یا ہٹا دو تو جمل بن گیا، جمل اونٹ کو کہتے ہیں. یہ میں نے آپ کو اپنے ہی نام سے مثال دے کر بات درج کی ہے. کسی لفظ میں سے جب کوئی حرف نکلتا ہے تو اس لفظ کا مطلب ہی تبدیل ہو جاتا ہے، لفظ ہی کہیں کا کہیں پہنچ جاتا ہے. آپ کے سامنے میں نے آپ کو مثالیں دے کر واضح کیا ہے. یہ اللہ ہے، الف لام لام اور ہا، میں نے اس کا الف ہٹا دیا تو پیچھے بچ گیا للہ. تو کیا للہ اللہ کے لیے بولا جاتا ہے؟ تو جب قرآن میں دیکھتے ہیں تو اللہ خود کہتا ہے للہ ما فی السماوات و ما فی الارض. تو الف ہٹانے سے کوئی فرق نہیں پڑا. پھر میں نے اس کا لام ہٹا دیا، پیچھے بچ گیا لہو لہو. تو کیا اس سے کوئی فرق پڑتا ہے؟ تو اللہ نے قرآن میں کہا لہو ما فی السماوات و ما فی الارض. اب میں نے الف اور لام باقی رکھا، آخری لام ہٹا دیا تو پیچھے بچ گیا الہ. تو قرآن نے ہمیں بتایا وہ والذی فی السماء الہ و فی الارض الہ. تو ادھر ہی جا رہا ہے لفظ کا کہ معنی ادھر ہی جا رہا ہے. اب میں نے ایک اور کہا الف بھی ہٹا دیا، یہ لام بھی ہٹا دیا، یہ لام بھی ہٹا دیا، اور ہا کی صرف پیش کو جو اس کے اوپر ہے اللہ ہو، وہ ہا کے اوپر جو پیش ہے بس اس کو باقی رکھا. تو پھر جب ہم نے قرآن دیکھا تو قرآن نے کہا اللہ لا الہ الا ہو، وہ اللہ الذی لا الہ الا ہو. تو ہو بولوں تو بھی اللہ، لہو کہا تو بھی اللہ، الہ کہا تو بھی اللہ، للہ کہا تو بھی اللہ، اور اللہ کہا تو وہ تو اللہ ہی ہے. اللہ نے اپنا نام خود چن کے رکھا ہے تو چن کے رکھا ہے. تو دوسری بات یہ ہے کہ حرف دو طرح کے ہیں، ایک جن پر نقطہ ہے اور ایک جن پر نقطہ نہیں ہے. جن پر نقطہ نہیں ہے وہ حرف اپنا مطلب بتانے میں کسی اور چیز کے محتاج نہیں، جن پر نقطہ ہے وہ اپنا مطلب بتانے کے لیے نقطے کے محتاج ہیں. الف اپنا مطلب بتانے کے لیے کسی شے کا محتاج نہیں، با اپنا مطلب بتانے کے لیے ایک نقطے کی محتاج ہے، جیم اپنا مطلب بتانے کے لیے ایک نقطے کی محتاج ہے، تا اپنا مطلب بتانے کے لیے دو نقطوں کی محتاج ہے، عربی میں سا اپنا مطلب بتانے کے لیے تین نقطوں کی محتاج ہے. تو یہ جو 29 حرف ہیں ان میں جو حرف بغیر نقطے کے ہیں وہ طاقتور ہیں،
اور جو نکتے والے ہیں وہ کمزور ہیں، تو وہ اپنا مطلب بتانے کے لیے آسرا چاہتا ہے، اور بغیر نکتے والے اپنا مطلب بتانے کے لیے آسرا نہیں چاہتے. اللہ نے جب اپنا نام بنایا تو ان حرفوں سے بنایا جس میں نکتہ نہیں آتا. اللہ اللہ نے جب اپنے حبیب کا نام بنایا تو اس حرف کو نہیں لگایا جس میں نقطہ آتا ہے، محمد اور احمد. پھر اللہ نے جب کلمہ بنایا تو ایسا حرف نہیں لایا جس میں نقطہ لگتا ہو، لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ. کہیں کوئی نقطہ نہیں آیا ہے کہ اللہ، اور جب میں خدا کہتا ہوں تو پہلے حرف پر نقطہ ہے، پہلے حرف پر نقطہ. تو اللہ کو اللہ بولا کرو، اللہ اس سے خوش ہوتا ہے، کوئی منع نہیں ہے. ہر ایک کی اپنی اپنی زبانیں ہیں، لیکن لفظ اللہ کو ایسا مشکل نہیں کہ کسی کی زبان پہ آ نہ سکے یا اس کو سیکھا نہ جا سکے. تو بس اپنی لکھنے میں بولنے میں اللہ لایا کرو، اللہ. کہ اللہ نے اسے، جب تم کہتے ہو اللہم، تم کہتے ہو یا خدا. خدا کہتے ہیں اس ذات کو جو اپنے باقی رہنے میں کسی کا محتاج نہ ہو. خدا، یہ دو حرف ہیں، خود آ، خود آ کا مخفف ہے خدا. خود آ اسے کہتے ہیں جو اپنے وجود میں کسی کا محتاج نہ ہو. تو اللہ کی ایک صفت پر دلالت. لیکن جب میں کہتا ہوں نا یا اللہ، یا میں کہتا ہوں اللہم، تو جب میں کہتا ہوں اللہم تو علماء فرماتے ہیں کہ اللہ کے جتنے صفاتی نام ہیں وہ سب اس کے اندر آ گئے. ایک آدمی کہتا ہے یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا ملک، یا قدوس، یا سلام، یا مومن، یا مہیمن، یا عزیز، یا جبار، یا متکبر، یا خالق، یا باری، یا مصور، یا غفار، یا قہار، یا وہاب، یا رزاق، یا فتاح، یا علیم، یا قابض، یا باسط، یا قافر، یا رافع، یا معز، یا مذل، یا سمیع، یا بصیر، یا حکم، یا عدل، یا لطیف، یا خبیر، یا حلیم، یا عظیم، یا غفور، یا شکور، یا علیج، یا حسیب، یا جلیل، یا کبیر، یا مقیت، یا حسیب، یا جلیل، یا شہید، یا باعث، یا مجیب، یا واسع، یا مجید، یا حق، یا وقیل، یا قوی، یا متین، یا ولی، یا حمید، یا موسی، یا مقیت، یا ودود، یا مبدل، یا معید، یا حی، یا قیوم، یا محیی، یا ممیت، یا وادر، یا ماجد، یا واحد، یا احد، یا صمد، یا قادر، یا مقتدر، یا مقدم، یا مؤخر، یا اول، یا آخر، یا ظاهر، یا باطن، یا والی، یا متعال، یا بر، یا طواب، یا منتقم، یا عفو، یا رؤوف، یا مالک الملک، یا ذا الجلال والاکرام، یا مقصد، یا جامع، یا منی، یا مغنی، یا مانع، یا ضار، یا نافع، یا نور، یا هادی، یا بدیل، یا باقی، یا وارث، یا رشید، یا صدور، یا حنان، یا منان، یا دیان. یا میں کتنا دم چھوڑا میں بولا ہوں. اب میں کہتا ہوں اللہم تو سارے اس میں آ گئے، سب اس میں آ گئے. تو بھائیو اللہ کو اللہ کا کہا کرو، لفظ خدا میں ویسی روب نہیں، اللہ میں روب ہے. اللہ چمی گئے ہم مسلمانم بدردم کے دھن مشکلات لا الہ. اور اللہ سے، اللہ کی طاقت ہے، اللہ کی طاقت ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ سات زمین آسمان کے ایک ترازو بناؤ، ایک تکڑی بناؤ، اس کا ایک طرف اتنا بڑا بناؤ کہ اس میں ساتوں زمینیں ڈالو، پھر ساتوں آسمان ڈالو، زمینوں کے پہاڑ، پتھر، جنگل، دریا، درند، پرند، چرند، وحشی جانور، ہاتھی، زرافے، زیبرے، بھیڑیے، شیر، چیتے اور گیدڑ اور بکریاں اور بھینسیں اور گائیں اور اونٹ اور انسان اور جنات اور شہر اور ملک اور لوہا اور سونا اور چاندی اور پانی اور ہمالیہ پہاڑ کے سلسلے سارے اس میں ڈالو، پھر ساری گلیکسیز کے ستارے توڑ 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 کے اس کے اندر رکھو، پھر پہلا آسمان اور اس کے فرشتے، دوسرا آسمان اور اس کے فرشتے، تیسرا آسمان اور اس کے فرشتے، چوتھا آسمان اور اس کے فرشتے، پانچواں آسمان اور اس کے فرشتے،
چھٹا آسمان اور اس کے فرشتے، پھر ساتواں آسمان اور اس کے فرشتے، ساتویں آسمان کے اوپر جنت ہے، پھر ساری جنت کو کھینچ کے اس پرڑے میں ڈالو، پھر جبریل کو بٹھاؤ، میکائیل کو بٹھاؤ، اسرائیل کو بٹھاؤ، اسرافیل کو بٹھاؤ، پھر عرش کے فرشتوں کو بٹھاؤ، پھر اللہ کا عرش کھینچ کے لاؤ اور اسے اس کے اندر بٹھاؤ، پھر لاؤ کو لاؤ، پھر قلم کو لاؤ، پھر کرسی کو لاؤ، پھر اللہ کی ساری کائنات کو لا کر پلڑ میں لا اور ادھر صرف لکھ دو لا الہ الا اللہ، تو یہ سب کو اٹھا کے ہوا میں اس میں اللہ کی طاقت ہے، اللہ کی طاقت، عادی بناؤ اللہ بولنے کے. اللہ نے اپنا تعارف کروانے کے لیے صفات استعمال، جس میں کہ ذات کو صفت سے پہچانا جائے، تو آگے کہا میں کون ہوں؟ رب العالمین. کون ہوں؟ رب العالمین، پالنے والا. کہ سب سے زیادہ دھوکہ جو لگے گا ایمان والوں کو وہ اللہ کے رب ہونے میں لگے، معبود ہونے میں نہیں لگے گا. ساری زندگی ایک آدمی نماز نہ پڑھے، اسے کو پتھر کو سجدہ کر کے، اگر سجدہ کو اللہ کو دھنی پتھر کو سجدہ کر، ساری زندگی کلمہ بھی نہیں آتا. لیکن جہاں کہیں سجدے کی بات آئے گی، اگر تھوڑی سی بھی عقل ہے، جگہ تو یہ اللہ نو کرے گا، اور تو کسی نے نہیں کہے گا. اپنے رنگیلا مرحوم کا نام تو سنو، بڑا مشہور کامیڈین اداکار تھا. 96 میں ہم نے فلمی اداکاروں میں، اسٹیج کے اداکاروں میں کافی کام کیا، اس کے بعد ہمیں بڑی اللہ تبدیلی لے کر آئے. تو ایک دن ہم رنگیلے کو لے کر آئے، رات کے 1 بجے شراب پی ہوئی ہو، نشے میں ترنت، فجر کی اذان سے آدھا گھنٹہ پہلے اٹھ کے گیا، ساری اپنی سنا کے گیا، ہماری ایک نہیں سنی. 4 گھنٹے تقریر کی اس نے، ساری تبلیغ ہمارے اس نے ہوا میں اڑا. جب اس نے ایک واقعہ سنا ہے، کہنے کا میں نیپال گیا شوٹنگ کے لیے، تو وہاں ایک ہندوؤں کا مندر تھا جس میں ہمارے بیت اللہ کی طرح، جیسے حرم کی حد میں مکہ میں صرف مسلمان جا سکتا ہے، غیر مسلم نہیں جا سکتا، تو اس مندر میں صرف ہندو جا سکتا ہے اور کوئی نہیں جا سکتا، نہ کوئی عیسائی، نہ کوئی یہودی، نہ کوئی سکھ، نہ کوئی مسلمان، صرف ہندو جا سکتا ہے. تو میں نے مجھے شوق ہوا کہ میں جا کے دیکھوں اندر کیا ہے. تو وہ بالکل گنجا ہو گیا تھا فرمر میں، تو اس نے کہا، میں نے وہ میک اپ والے سے کہا میرے چوٹی بنا دو، اس نے برہمن کی چوٹی بنا دی مصنوعی، اور ادھر رنگ لگا دیے نیلے پیلے، ادھر لگا دیے، اور اس نے 2 پیلے رنگ کی چادریں لے لی، کہنے ایک میں نے اوپر ڈال لی، ایک باندھ لی، اور ہاتھوں میں کڑے ڈال لیے، اور تھیلی میں کوئی پیسے ڈال لیے، بابا سارے کھلے پیسے، اور وہاں چلا گیا، اور سارا ایک اس نے پنڈت برہمن کا میک اپ کر لیا. تو بہت بڑا گیٹ تھا، اس پر پہلے دار کھڑے تھے، اس نے جاتے ہی کہا ہرے رام، نارا لگا. تو سب نے دیکھا، انہوں نے کہا مہاراج. دروازہ کھول دیا. اب ایکٹنگ تو اس کا کام تھا، ایکسپریشن کے پیسے لیتا تھا، تو اس نے جو اپنے چہرے کو اتار چڑھاؤ، ان کا پتہ نہیں کیا بلا آ گئی، تو اس نے کان میں پیسے نکال کے پھینکنے شروع کیے. پھر تو وہ مہاراج میں ہو گئے. کہا مجھے بڑا مزہ آئے گا، میرے چاروں طرف چل رہا، میں ایسے جا رہا. تھوڑی دور گیا تو کہنے لگا میری جان اڑ کے میرے حلق میں آ گئی. پھر آگے میں نے کیا دیکھا کہ ایک بہت بڑی گائے تھی، سونے کی بنی ہوئی، فل سائز گائے، جو جا رہا تھا اس کو سجدہ کر رہا تھا. میں کہا لعنت ہے تیرے اوپر، اب سجدہ کرے تو ایمان گیا، نہیں کرے تو جان گئی، تو آیا کیوں، تو کیوں آیا ہے؟ اب سجدہ کرے گا تیرا ایمان گیا. ایک تھکا ہوا مسلمان بھی یہ کہہ رہا، اور نہیں کرتا تو جان گئی. کہنے خیر میں نے اپنے آپ کو سنبھالا، میں بڑے وقار سے چلتے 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 جب اس کے قریب پہنچا، ان کا یا اللہ میں تجھے گواہ بناتا ہوں، میں گائے کو سجدہ نہیں کر رہا، تجھے کر رہا ہوں. پھر اگلے دن دوبارہ ہم اس کو لائے تو پھر اس کا پورا بیان ایسے میرے پاس بیٹھ، سارے بیان میں روتا ہی رہا، روتا ہی رہا.
ایک تھکا ہوا مسلمان بھی جانتا ہے کہ معبود جسے سجدہ کیا جاتا ہے وہ صرف اللہ ہے، اور ایک تہجد گزار نہیں جانتا کہ رب بھی اللہ ہی ہے. ایک پانچ وقت کا نمازی نہیں جانتا کہ اللہ معبود بھی نہیں، اللہ رب بھی ہے، پالنے والا بھی ہے. اور یہ پرچہ سب سے مشکل پرچہ ہے اللہ کی صفات میں. اللہ پالنے والا، یہاں سے تعارف، اور پھر کیا کہا؟ صرف تیرا پالنے والا نہیں، رب العالمین، ساری کائنات کا پالنے والا. تھوڑا اور پیچھے چلے جائیں، جب اللہ نے ہماری روحوں کو پیدا کیا تو ہم سے کہا الستو بربکم، یہ نہیں کہا الستو بمعبودکم، کیا میں تمہارا معبود نہیں، کیا میں تمہارا الہ نہیں کہ تم سجدہ کرو گے، نہیں. الستو بربکم، میں تمہارا رب ہوں. قالوا بلى، ہاں آپ ہی ہیں، اور تو کوئی بھی نہیں پیچھا. اب جاؤ، میں دیکھوں گا کہ مجھے رب مانتے ہو کہ کسی اور کو رب مانتے ہو. تو پہلا لفظ ہے رب العالمین. جب اللہ نے قرآن ختم کیا تو رب پہ ختم کیا، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، قل اعوذ برب الناس. رب پہ شروع ہو رہا ہے اور رب پر ختم ہو رہا ہے. پھر آگے چلے جاؤ قبر میں تو سوال ہے من ربک، تیرا پالنے والا کون ہے؟ یہ سوال نہیں ہے کہ تو سجدہ کس کو کرتا ہے. من الہک، من الہک، معبود کون ہے؟ نہیں، من ربک، پالنے والا کون ہے؟ پھر نماز میں آؤ تو ہر رکعت میں پڑھو الحمدللہ رب العالمین. پھر رکوع میں جاؤ تو ہر تسبیح میں کہو سبحان رب العظیم. پھر کھڑے ہو تو کہو ربنا لک الحمد. پھر سجدے میں جاؤ کہو سبحان ربی الاعلا، رب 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 رب. اتنی رٹ کیوں لگوائی ہے کہ میرا مالک جانتا تھا کہ میرا بندہ سجدہ کرے گا تو مجھے ہی کرے گا، کوئی بہت شاز و نادر جو کہیں قبر پہ جا گرے، ورنہ سجدہ کرے گا تو اللہ کو ہی کرے گا، لیکن جب دکان پہ بیٹھے گا تو پھر کہے گا روٹی کی تھکاؤں، پھر یہ مجھے رب ہو کے یاد نہیں رکھے گا کہ پالنے والا بھی اللہ ہی ہے. ابن آدم خلقت السماوات والارض ولم اعی بخلقہن، میرے بندے سات زمینیں بنائی، سات آسمان بنائے، اس کے درمیان جو کچھ بنایا میں کوئی نہیں تھکا. فَيُعِينِ يُعِيفُ عَيْسٍ أَسُوْقُهُ إِلَيْكَ، تمہیں اتنے سے وجود کو روٹی کھلا کے کیا تیرا رب تھک جائے گا؟ کیا تیرا رب تھک جائے گا؟ ابن آدم لم اطالبک بعمل غلط، میرے بندے میں نے کل کا کوئی مطالبہ تم سے نہیں کیا، کل آئے بھی تو دیکھوں گا، پتہ نہیں تیرے نصیب میں ہے کہ نہیں ہے. فَلَا تَسْأَلْنِ عَنْ رِزْقِ غَدْ، تو کل کی روٹی کے لیے آج پریشان نہ ہو کہ کل کیا ہوگا، فیوچر میں کیا ہوگا، فیوچر تو تیرے ہاتھ میں ہے. پھر آگے لے کہتا ہے فَإِنِّي لَمْ أَنْسَ مَنْ عَصَانِي فَكَيْفَ بِمَنْ أَطَاعَنِي، میرے بندے میں تو نافرمانوں کو نہیں بھولتا، انہیں کھلاتا ہوں، تو میں بھول جاؤں گا جو میرا فرما بردار ہو. اذکرک و تنسانی، تو بھولتا ہے میں نہیں بھولتا، مجھے ایک ایک بندہ اپنا یاد ہے. استطرک و لا تخشانی، میں تیرے گناہوں پہ پردے ڈالتا ہوں، تو پھر بھی مجھ سے حیا نہیں کرتا، تو پھر بھی مجھ سے حیا، لوگوں سے چھپتا ہے، بھلا مجھ سے چھپ کے دکھا، مجھ سے کہاں چھپے. خیری الیک نازل و شرک الیہ صاعد، سارا دن تیرے گناہ میرے پاس آتے ہیں اور سارا دن میری رحمت تیری طرف جاتی ہے. آنکھیں ٹھیک دیکھتی ہیں، کان صحیح سنتے ہیں، زبان صحیح بولتی ہے، ہاتھ صحیح حرکت کرتا ہے، پاؤں صحیح چلتا ہے، دماغ صحیح سوچتا ہے، دل صحیح دھڑکتا ہے،
پھپڑے صحیح کام کرتے ہیں، روحوں میں خون صحیح دوڑتا ہے، سر کے بال سے لے کر قوم کے ناخن تک ایک ایک سیل کو پوری پوری غذا کا نظام بنانا پہنچانا یہ سب تیرے رب کی ذمہ وہ کر رہا ہے کر رہا ہے کر رہا ہے، اور اس کے بدلے میں ہر لمحہ تیرا غفلت کا میرے پاس آ رہا ہے، تیرے گناہ تیری نافرمانیاں تیرا ظلم تیرا جھوٹ سب کچھ میرے پاس آ رہا ہے آ رہا ہے، اس کے باوجود جب رات آتی ہے تو تقلّم فی مالا جہم کانہم لم یعصونی، میں تمہیں بستر پہ ایسے سلاتا ہوں کہ جیسے تم نے سارا دن میری کوئی نافرمانی کی ہی نہیں۔ تو بھائیو اللہ کا رب ہونا، اللہ رب ہے، اللہ پالنے والا ہے، یہ مشکل پیپر ہے ایمان کا، مشکل ترین پیپر ہے ایمان کا، جو اس پر پورا تل گیا کہ پالنے ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقام، جنہوں کا پالنے والا رب ہے، رب رب اللہ ہے، پھر اس پر جم گئے تو تنزل علیہم الملائکہ، ان کے لیے فرشتوں کا نظام چل گیا۔ رب وہ ہوتا ہے جس کے خزانے ہمیشہ بھرے ہوئے ہوں، رب وہ ہوتا ہے جو نیند سے پاک ہو وہ صرف اللہ ہے، رب وہ ہوتا ہے جو تھکن سے پاک ہو وہ صرف اللہ ہے، رب وہ ہوتا ہے جو دیتے ہوئے جھسکے نہیں کہ کہیں کم نہ پڑ جائے وہ صرف اللہ ہے، اور رب وہ ہوتا ہے جو اندھیرے اجالے میں سب کو برابر دیکھے، پالنا جو ہے وہ پالنے والا کیسا جو دیکھ نہ سکے، وہ پالنے والا کیسا جو سن نہ سکے، وہ پالنے والا کیسا جو خود سو جائے، وہ پالنے والا کیسا جو خود تھک جائے، وہ پالنے والا کیسا جو خود محتاج ہو، وہ پالنے والا کیسا جو خود بیمار ہو، وہ پالنے والا کیسا جو خود مر جائے، وہ پالنے والا کیسا جو خود محتاج ہو، وہ پالنے والا کیسا جو خود ڈرا ہوا ہو، وہ پالنے والا کیسا جو خود جوانی بیماری بڑھاپوں کا شکار ہو، وہ پالنے والا کیسا جو خود گرمی اور سردی کا شکار ہو، پالنے والا وہ ہوتا ہے جو بے عیب ہو، جو لا سوال ہو، جو بے مثال ہو، جس کی نہ کوئی ابتدا ہو نہ انتہا ہو، ابتدا سے پاک ہے تو اللہ ہے، انتہا سے پاک ہے تو اللہ ہے، خزانوں کا مالک ہے تو اللہ ہے، اب فرش پر قبضہ ہے تو اللہ کا ہے، دن رات کا شہنشاہ ہے تو اللہ ہے، مشرق مغرب کا بادشاہ ہے تو اللہ ہے، شمال و جنوب کا بادشاہ ہے تو اللہ ہے، میرے گلے میں بول بلوانے والا ہے تو اللہ ہے، میری آنکھوں سے دکھانے والا ہے تو اللہ ہے، میرے کانوں سے سنانے والا ہے تو اللہ ہے، میرے ہاتھ پر حرکت دینے والا ہے تو اللہ ہے، مجھے پاؤں سے چلانے والا ہے تو اللہ ہے، میرے لیے سورج کو نکالنے والا ہے تو اللہ ہے، چاند کو لانے والا ہے تو اللہ ہے، آسمان کو تاروں سے بھرنے والا ہے تو اللہ ہے، دن کو اجالا دینے والا ہے تو اللہ ہے، زمین سے پلے نکالنے والا ہے تو اللہ ہے، پھلوں میں مٹھاس ڈالنے والا ہے تو اللہ ہے، بادلوں میں پانی بھرنے والا ہے تو اللہ ہے، قطرہ قطرہ کر کے بارش برسانے والا ہے تو اللہ ہے، بھینس گائے کے تھن میں دودھ اتارنے والا ہے تو اللہ ہے، اور نافے میں مشک بنانے والا ہے تو اللہ ہے، اور مشین کے منہ سے امبر نکالنے والا ہے تو اللہ ہے، اور ریشم کے کیڑے کے منہ سے ریشم کا دھاگا نکالنے والا ہے تو اللہ ہے، ماضی حال مستقبل کو چلانے والا ہے تو اللہ ہے، آپ سے خاص لوح و قلم کرسی پر بادشاہ ہے تو اللہ ہے، جبریل میکائیل اسرائیل کی اسرافیل جس کے آگے دم نہ مار سکے تو وہ اللہ ہے، انبیاء جس کے آگے سب جھکا کے کھڑے ہوں تو وہ اللہ ہے، جہنم جس کی تخلیق ہو تو وہ اللہ ہے، جنت جس کی تخلیق ہو تو وہ اللہ ہے، زندگی اور موت پر جس کا راز ہو تو وہ اللہ ہے، وہ جو ان صفات کا مالک ہو وہی رب کہلانے کا حقدار ہے، اور وہ صرف اللہ ہے، اللہ ہے، اللہ ہے۔ اللہ نے کہا میں رب ہوں، کہاں آپ رب، اچھا جاؤ بازار، اب دیکھو میں رب ہوں، پالنے والا میں ہوں، جاؤ بازار، بازار چلے گئے، ہمیں سچ بولنا ہے، جھوٹ نہیں بولنا، اندر سے وزیر داخلہ نے کہا جھوٹ بولو گے تو پونڈ گئے، سچ بولو گے تو پونڈ گئے، ارے پالنے والا اللہ ہے، رب اللہ ہے، وہ جی اللہ بڑا غفور رحیم ہے، میں نے غلط کہا، آگے چلو، اگر بندہ پالنے والا اللہ ہے، اللہ پالتا ہے، ہاں اللہ پالتا ہے، شراب نہ بیچنا، پھر کمائی کیسے ہوگی، کمائی کیسے ہوگی، تو پالنے والا کہہ نہیں رہا کہ میں پالتا ہوں، میں پالتا ہوں، پالنے کے نظام ماں کی چھاتیوں سے دودھ کس نے نکالا تھا،
يا ابن آدم من اوصل اليك الغذاء وانت جنين في بطن امك. میرے بندے ماں کے پیٹ میں رزق کس نے پہنچایا تھا؟ کوئی ہے جو ماں کے پیٹ تک میں جب ماں کے پیٹ میں تھا تو مجھے کون دینے والا تھا؟ کس نے نظام چلایا؟ جب میں ماں کی گود میں آیا تو چھاتیوں میں دودھ کون لے کر آیا؟ پھر جب میں ماں کی گود میں آیا تو میرے لیے ماں اور باپ کو بے قرار کس نے کیا؟ کون کسی کو پالتا ہے؟ پر آیا بچہ روئے تو سر میں درد ہوتا ہے، نیند میں بھی خراب کر دی، اپنا بچہ روئے تو سینے میں درد ہوتا ہے، یہ تقسیم کس نے کی ہے؟ پرائے پر سر میں درد، اپنے پر سینے میں درد، یہ کون کر رہا ہے؟ یہ محبتیں کون اتار رہا ہے؟ آسمان پر جو رب کائنات ہے وہ یہ سارا نظام چلا رہا ہے، اسی کے قبضہ قدرت میں ہے کہ میں پالتا ہوں، شراب نہیں بیچنی کا پھر تو روٹی نہیں پوری ہوگی، پالنے والا اللہ ہے، دھوکہ نہیں دینا پھر کام کیسے چلے گا، پالنے والا اللہ ہے، غلط کاغذات نہیں بنانے پھر کام کیسے چلے گا، پالنے والا اللہ ہے، یہ بڑا مشکل پیپر ہے جو اللہ نے ہم سے لیا ہے، وعدے سے نہیں پھرنا، ریوٹی بہت بڑھ گیا میں اب کیسے دے دوں، 100 روپے بڑھ گیا میں نے کب بیچا ہے، میں نے تو بہت نہیں بیچا، 100 روپے گر گیا تو خریدار کا میں نے کب خریدا، میں نے تو کوئی نہیں خریدا، پالنے والا اللہ ہے، رزق اللہ کے خزانوں میں بھرا پڑا ہے، اور اللہ نے مثال دی ہے کہ میرے بندو اولکم آخرکم انسکم جنکم حیکم میتکم ربکم یابسکم صغیرکم کبیرکم ذکرکم و انثاکم، بارہ طرح اللہ تعالی نے ہمیں سمجھانے کی کوشش کی، تمہارے اول آخر انسان جنات زندہ مردہ بوڑھے جوان خوش تر چھوٹے بڑے مرد عورت، قاموا فی سعید واحد، سب آ جاؤ کھڑے ہو جاؤ کھڑے ہو جاؤ، فسألونی، اب اللہ سے مانگو، مانگنے میں قطار نہ لگاؤ کہ باری باری آؤ، یہاں تو بادشاہوں کے پاس جاؤ تو باری باری آؤ، اکٹھے کو میں اکیلا بول رہا ہوں آپ سن رہے ہیں، یعنی مائک پہ دو بولنا شروع کر دیں تو آپ نہیں سن سکو، آپ وہ نہیں بدلے لے گا وہ کیا کہہ رہا ہے وہ کیا کہہ رہا ہے، اور میرا رب کہتا ہے تم آدم سے لے کر آخر انسان تک اور شیطان سے لے کر آخری جن تک سارے اکٹھے ہو جاؤ، پھر بوڑھے خشک تر بوڑھے جوان سب اکٹھے ہو، فرشتوں کو بھی صاف کھڑا کر دیتا وہ بھی کھڑے ہو جائیں، فسألونی مانگو، اس وقت بھی دنیا میں 6000 زبانیں بولی جا رہی ہیں اور ہزاروں زبانیں مٹ گئی، ہزاروں آگے پیدا ہوں گی، سب اپنی اپنی زبانوں میں مانگو، عربی کی پابندی نہیں، اپنی اپنی زبانوں میں مانگو، تو جب یہ سب کٹھے مانگیں گے تو کتنا شور ہوگا، اس میں جو گونگے ہیں وہ تو زبان سے کچھ کہہ نہیں سکتے، تو اشاروں سے کہہ رہے ہیں ان کے کون سنے گا، تو میرا رب کہتا ہے جب تم سب اپنی اپنی زبانوں میں چلا چلا کے مانگو گے اور گونگے اشاروں سے مانگیں گے اور معذور دل کی دھڑکنوں سے مجھ سے مانگیں گے تو یسم و زجیج ہم باختلاف لغات ہم اللہ جاتے ہیں، میں تم سب کا مانگا سنوں گا اور سمجھوں گا اور مجھے خطا نہیں لگے گی کہ اس نے کیا کہا اس نے کیا کہا یہ کیا بولا اور وہ کیا بولا اس نے کیا مانگا اور اس نے کیا مانگا، آتے تو بول رہا انسان نے مسئلہ تھا، پھر تم سب کا چاہا میں نے سب کو دے دیا کیا ہوگا کوئی کمی آ گئی، مارا سزائے کا مما عندي الا كما ينقص المسكب اذا ادخل البحر، میرے خزانوں میں ایک قطرے کے برابر کمی نہیں آئے گی، یہ رب ہے پالنے والا رب، ابھی جھوٹ کیوں بول رہا ہوں کہ اس کے بغیر تو پھر وہ سودا نہیں بیچتا، شراب کیوں بیچ رہے ہو اس کے بغیر زیادہ پروفٹ نہیں ملتا، یہ 10-10 گھر بینکوں سے لے کر آگے کرایہ بھی کم چڑھائے ہوئے ہیں، ادھر سے پیسے زیادہ آتے ہیں ادھر سے پیسے کم جاتے ہیں تو اس میں بھی اپنا پروفٹ آتا رہتا، لیکن اللہ سے تو جنگ کی ہوئی ہے، رب اللہ پالنے والا اللہ، جریر بن عبداللہ نے گھوڑا خریدا، نوکر سے کہا جاؤ گھوڑا خرید کے لو، وہ منڈی میں گئے 300 درہم کا گھوڑا لے کر آئے،
جریر عرب سردار تھے گھوڑوں کی نسلوں کو جانتے تھے انہوں نے گھوڑے کو دیکھا تو گھوڑا بہت قیمتی تھا مالک کو خود نہیں پتا تھا کہ میرا گھوڑا اتنا قیمتی ہے وہ 300 پہ راضی ہو گیا اب بیع بالکل جائز ہے یہ بیچنا خریدنا بالکل جائز کیونکہ جو میری جرسی ہے میں 100 پاؤنڈ میں بیچوں یا ایک پینی میں بیچوں مجھے اختیار ہے لینے والے پر کوئی جرم نہیں ہے ایک پینی ہو یا 100 پاؤنڈ وہ گھوڑے کو دیکھ کر کہیں گے میرے بھائی میں تیرے گھوڑے کے 400 کر دوں تو ٹھیک ہے بڑی اچھی بات ہے اگر 500 کر دوں کہ اس سے بھی اچھی بات ہے 600 کر دوں کہ اس سے بھی اچھی بات ہے 700 کر دوں تو بےچارا نا خبر آ گیا کہ چکر لیے خریدنے والا تو کبھی ریٹ نہیں بڑھاتا بیچنے والا ریٹ بڑھاتا ہے خریدنے والا گھٹاتا ہے پر کہنے لگا پر کہنے لگے 800 کر دوں وہ کہنے لگے جی میں تو جی 300 سے بھی راضی ہوں پتا نہیں کیوں نہیں کچھ 500 بتایا کہنے لگا بھائی 800 دے دو بڑا باندھ وہ تو چھلانگے لگاتا ہوا گیا تو نوکر نے پوچھا کہ یہ 500 کس خوشی میں بڑھایا تھا جب میں 300 میں سودا کر گیا تھا تو فرمانے لگے کہ اس کا گھوڑا 300 کا نہیں تھا 800 کا تھا اگر میں 300 میں رکھتا تو یہ دھوکہ ہوتا اور میں نے اپنے نبی کے ہاتھوں میں ہاتھ دے کر یہ وعدہ کیا تھا جب تک زندہ رہوں گا کسی کو دھوکہ نہیں کسی کا برا نہیں چاہوں گا سب کا بھلا چاہوں گا سب کا بھلا چاہوں گا آج کا دکاندار وہ اپنی جیب دیکھ رہا ہے اگلے کی جیب سے کیا نکل رہا ہے وہ نہیں دیکھ رہا مطلب میری جیب میں پیسہ آنا چاہیے اگر میں 300 میں رکھتا آج کا کوئی تاجر ہوتا کہتا جی ایڈا مانگا 300 جا کے میرا 250 وکنا 50 ہور چھڈو نا 250 لو تے اے گھوڑا مین دے وہ 50 ہور چھڑوا الحمدللہ رب العالمین پالنے والا اللہ پالنے والا اللہ اب اللہ نے خود امتحان میں ڈال دیا جھوٹ بھی رکھا سچ بھی رکھا شربت بھی شراب بھی سود بھی تجارت بھی حلال بھی حرام بھی دیانت بھی خیانت بھی دھوکہ بھی امانت بھی دونوں چیزیں مزار میں ڈال دیں کہا میں رب ہوں جا دھوکے سے بچ جھوٹ سے بچ فراڈ سے بچ خیانت سے بچ جن چیزوں سے روکا اس سے بچ اور ان میں جھلک زیادہ دکھا دی اور ساتھ اعلان کر دیا قل لا یستوی الخبیث والطیب ولو اعجبکم کثرت الخبیث اے میرے حبیب ان کو بتا دو کہ حلال اور حرام برابر نہیں ہو سکتے اگرچہ حرام بہت زیادہ ہوتا ہے اور بڑا اچھا لگتا ہے بڑی پرانی بات ہے میں چیچا وطنی ایک بزرگ کے پاس بیٹھا تھا ایک صاحب آئے کہنے کہ حضرت جی دعا کرو اللہ رزق حلال دے تے بہت سارا دے یوں ہاتھ کھولے رزق حلال دے تے بہت سارا دے ایسے اس نے ہاتھ کھولے تو ان بزرگوں نے بڑے پولے منہ سے کہا حلال کا تھوڑا ہی ملو حلال کا تھوڑا ہی رب اللہ ہے پالنے والا اللہ ہے یہ میرا پیپر ہے یہ میرا ٹیسٹ ہے اب جاؤ بازار میں یہ مسجد میں بیٹھ کے امتحان تھوڑا ہی ہوگا مسلح پہ بیٹھ کے یہ امتحان تھوڑا ہی ہوگا تو بازار میں ہوگا کہ یہ آنے والے کے ساتھ کیسے سودا کرتا ہے اللہ کو رب مانتا ہے یا پونڈ کو رب مانتا ہے اللہ کے خزانوں پہ نظر ہے یا گاہک کی جیب پہ نظر ہے رب اللہ ہے پالنے والا اللہ ہے رزق کہاں سے آئے گا کہ میرے بندے لا تخشا من الفقر ما دام خزائنی ملا میرے بندے جب تک میرے خزانے بھرے ہیں کسی فقر کا ڈر نہ کر بس مجھ سے مانگنا سیکھ لے مجھ سے دوستی لگا لے دوستی لگا لے آہا توالینی بابو والی تصافینی بابو صافی سارے جہان کو دوست بنانا چاہا کوئی وفا نہ ڈھونڈی ایک دفعہ مجھ سے دوستی لگا پھر دیکھ میں وفا کیسے کرتا تم نے سب کے ساتھ معاملے کیے ہر جگہ تم نے دھوکا کھایا ایک دفعہ میرے ساتھ معاملہ کر پھر دیکھ میں کیسا تیرے ساتھ صاف صاف کھرا کھرا معاملہ کرتا ہوں تو بھائیو بھائیو
اللہ نے ہمیں معبود ہونے کے پیپر سے نکال لیا. بہت سی دنیا ہے جو پتھر کے آگے گری پڑی ہے، گائے کے آگے گری پڑی ہے، درختوں کے آگے گری پڑی ہے، اپنے جیسے انسانوں کے آگے گری پڑی ہے، اپنے ہاتھوں سے مجسمے بنا کر ان کے آگے سجدوں میں پڑے ہوئے ہیں. اللہ نے ہمیں اس سے نکال لیا. ہمارا ٹیسٹ اگلا ہے، رب العالمین، رب العالمین، پالنے والا اللہ ہے. لہذا کیا کر؟ سچ بول. کیا کر؟ دھوکا نہ دے. کیا کر؟ حرام کاروبار نہ کر. کیا کر؟ سود میں نہ پھنس. کیا کر؟ ذخیرہ اندوزی نہ کر. تو تیرا اگر اس طرح کا دن گزرا، صرف ہمیں جنت اگر نماز روزہ حج زکات ہی جنت کا ذریعہ ہوتا تو یہ تو بڑا چھوٹا سا کام ہے. پانچ وقت نماز کے بعد پھر کیا کرے، 30 روزے رکھنے کے بعد پھر کیا کرے، ایک دفعہ حج کرنے کے بعد پھر کیا کرے، سال میں ایک دفعہ زکات دینے کے بعد پھر کیا کرے. اب باقی وقت میں جنت کمانے کا کون سا ذریعہ ہے؟ تو میرے نبی نے فرمایا، جو صبح بازار جائے اور شام کو تھک کے واپس آئے حلال کی تلاش میں، حلال حلال حلال، جھوٹ میں نہیں، شراب میں نہیں، جوئے میں نہیں، سٹے میں نہیں، حلال. جو صبح نکلے شام کو تھک کے واپس آئے حلال کی طلب میں، تو اس کے اس دن کے سارے گناہ اللہ معاف کر دے. من امسا کالن بعمل یدہ امسا غفور له. جو صبح نکلا، ایک اور حدیث آ رہی ہے، معاذ بن جبل، سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی کے سامنے بیٹھے اور یوں کر کے بیٹھے، جیسے یعنی ہاتھوں کی ہتھیلیاں ایسے تھیں، ایسے بیٹھے، تو اللہ کے نبی کی نظر پڑ گئی ہاتھ کے اوپر. ان کے ہاتھ کے اوپر موٹے موٹے نا ایسے وہ ابھرے ہوئے نشان تھے. وہ جو کام کرتے ہیں نا کسی پکڑ کے یا کسی چیز کو پکڑ کے کرتے ہیں، تو اسے یہ ہاتھ سخت ہو جاتا. تو آپ نے کہا، سعد یہ کیا ہے تیرے ہاتھ اتنے سخت نظر آ رہے؟ کہا یا رسول اللہ، میں اپنے بچوں کے لیے مزدوری کرتا ہوں، خود ہی اپنے باغ میں سارا دن کام کرتا ہوں، تو وہ کسی چلا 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 میرے ہاتھ سخت ہو گئے. تو اللہ کے نبی نے آگے بڑھ کے ان کا ہاتھ پکڑ لیا، وہ سب کے سامنے کر کے اس کو یوں بوسا لیا اور پھر فرمایا، بچوں کو حلال کھلانے میں جو ہاتھ ایسا ہو جاتا ہے، اس پہ جہنم کی آگ حرام ہو جاتا ہے. تو صرف مسجد جنت کا ذریعہ نہیں، بازار بھی جنت کا ذریعہ ہے. اور مسجد کا پیپر آسان ہے اور بازار کا پیپر سردی میں پسینہ نکال دیتا ہے. مسجد کا پیپر تو پانچ وقت کی نماز ہے، اور بازار کا پیپر سچائی ہے جو 24 گھنٹے کا کام ہے، دیانت ہے جو 24 گھنٹے کا کام ہے، دھوکے اور فراڈ سے بچنا ہے جو 24 گھنٹے کا کام. میرے نبی ظہر کے بعد بازار کا چکر لگاتے تھے، ظہر کے بعد آپ کا معمول کا بازار کا چکر لگاتے تھے، اور ہر ایک کو چیک کرتے کہ تجارت کیسے کر رہا ہے. اب منڈی سے گزرے تو گندم کا ڈھیر لگا ہوا، تو آپ نے اندر ہاتھ ڈالا اور گندم نکالی باہر تو بھیڑ خوش اوپر تھی گیلی اندر. تو آپ نے اس سے پوچھا کہ یہ اس کو اندر کیوں کیا، گیلی کو اندر کیوں کیا؟ کہیں بارش آئی تھی تو یہ گیلی ہو گئی، تو میں نے اس کو چھپا دیا اور اس کے اوپر یہ خوش رکھ دی. تو آپ نے فرمایا، اس کو باہر نکالو تاکہ خریدار کو پتا ہو کہ اس میں عیب ہے. پھر کہا، من غش فلیس منا، جس نے دھوکہ دیا میری امت سے نکل گئے. نماز چھوڑنے پر کہا کفر کیا، من تارک الصلاہ فقد کفر، جس نے نماز چھوڑ اس نے کفر کیا، لیکن جس نے دھوکہ دیا کہ میری امت سے نکل گئے، فلیس منا، میری امت سے نکل گئے. تو رب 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 اللہ ہے، اللہ ہے، اللہ ہے. اس یقین کے ساتھ بازار میں جانے والے کی کیفیت اور ہوگی، اور جو سونے چاندی کو رب سمجھے گا اس کی کیفیت اور ہوگی. تو بھائیو، اپنی دکانوں سے، اپنے کاروبار سے ایک تو حرام نکلے، وہ تو کرنا ہی نہیں، اللہ نے روک دیا ہے،
پھر اس میں سے دھوکہ نکلے خیانت نکلے جھوٹ نکلے مسلمان جھوٹ نہیں بولتا جھوٹ نہیں بولتا ہے سب کچھ چلا جائے حجاج میں یوسف سے حجاج میں یوسف بہت ظالم آدمی ہوتا سوا لاکھ آدمی قتل کر دی اسے اپنے سامنے تو ایک دن اپنے ایک درباری سے کہنے لگا لوگ میرے بارے میں کیا کہتے ہیں وہ کہنے لگا اگر میں نے کہنا شروع کیا نا تو مجھے بھی قتل کر دے گا انہوں نے کہا نہیں تو کچھ نہیں کر رہا بتا کہتا تو انہوں نے پوری فہرست گنا دی یہ کہتے ہیں یہ کہتے ہیں یہ کہتے ہیں اور اس میں ایک تھا بہت جھوٹا ہے سنتا رہا پھر کہنے لگا ساری باتیں صحیح ہیں جو کہہ رہے ہیں ایسا ہی ہوں لیکن ایک بات غلط ہے اس میں لکھا ہے کہ اس میں تو نے کہا کہ جھوٹ بولتا ہے نہیں اللہ کی قسم جب سے میں نے بول سنبھالا ہے اس زبان سے جھوٹ کبھی نہیں بولا باقی ہر عیب ہے جھوٹ نہیں بولا اس کے زمانے میں بغاوت ہوئی اس کے خلاف اس میں ابن خراش رحمت اللہ علیہ کے دو بچوں نے حصہ لیا ان کے بارے میں مشہور تھا اور کبھی جھوٹ نہیں بولا وہ بھاگ گیا بچے پھر چھپتے چھپاتے گھر واپس پہنچ گئے سی آئی ڈی نے اطلاع دے دی کہ ابن خراش کے بچے گھر آ گئے تو حجاج نے کہا آج ابن خراش کا امتحان ہے دیکھتا ہوں کتنا بھی سچ گئے تو اس کو بلا لی کہنے کہ بھائی ابن خراش وہ تیرے بچے تھے ہمارے خلاف جنگ میں حصہ لیا تھا وہ بھاگ بھوک گئے تھے کوئی ان کی خیر خبر بھی ہے تو وہ مسکرا پڑا کہنے لگے ہاں ہاں کیوں نہیں زندگی موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے گھر بیٹھے ہیں پکڑنا ہے تو پکڑو تو اس پر حجاج نے کہا ابن خراش تیرے سچ بولنے پر تیرے بچے تجھے ہدیہ کر اگر تو جھوٹ بولتا تو تیرا بھی سر لیتا ہم دونوں کا بھی سر لیتا مسلمان جھوٹ نہیں بولتا میرے نبی سے پوچھا گیا یا رسول اللہ کیا مسلمان بزدل ہو سکتا ہے ہاں ہو سکتا یا رسول اللہ کیا مسلمان بخیل ہو سکتا ہے کنجوس کا ہاں ہو سکتا یا رسول اللہ کیا مسلمان جھوٹ بول سکتے کہ نہیں جھوٹ نہیں بول سکتے آپ نے فرمایا میں اپنے امتی سے ہر گناہ کی توقع رکھتا ہوں دو کی نہیں رکھتا ایک جھوٹ کبھی نہیں بولے گا ایک دھوکا کبھی نہیں اور پوری دنیا میں جہاں مسلمان ہیں وہ جھوٹ اور دھوکے کی نشانی بن چکے پالنے والا اللہ ہے پالنے والا اللہ ہے یہ تو چھوٹا سا جہان ہے آگے جو اس نے پالنے کا نظام بنایا ہمیشہ کے لیے وہاں کون سا کاروبار اور یہ ہے یہاں جسم پانچ سوا پانچ ساڑھے پانچ فٹ چھ فٹ اور اس میں چھوٹا سا میدہ تھوڑی سی زندگی تھوڑی سی ضرورتیں کہا نہیں جاؤ کماؤ کیونکہ پیپر ہے جب آ گئے ریزلٹ کی جگہ پر اب بیٹھ جاؤ اب قد کتنا ہے پانچ فٹ نہیں 130 فٹ 130 فٹ قد ہے زندگی موت سے پاک ہے جوانی بڑھاپے سے پاک ہے صحت بیماری سے پاک ہے خوشی غم سے پاک ہے عروج سوال سے پاک ہے راحت دکھ سے پاک ہے تو ایسا جسم کتنا طاقتور ہو تھوڑی سی ٹینشن ہے تو بھوک ختم ہو جائے پیاس ختم ہو جائے ہم تو سارے مختلف حالات کا شکار ہیں تو اب اللہ تعالیٰ ساری چیزیں واپس لے رہا ہے دکھ نکال دیے غم نکال دیے رنج نکال دیے پریشانیاں نکال دی موت نکال دی بڑھاپے کو نکال دیا بیماری کو نکال دیا اور سنو پیشاب کو نکال دیا پخانے کو نکال دیا ہمارے جماعت چلتی ہے خواص کی تو اس میں ایک ذمہ دار تھے ماروڑی محمد سنپال رحمت اللہ وہ گھٹنوں سے معذور تھے تو ان کو ہم ساتھ لے کے چلتے تھے کموڈ ہوتا تھا لیکن بعض اوقات کسی ایسی جگہ چلے جاتے جہاں کموڈ نہیں ہوتا تھا تو پھر وہ بیچارے بہت تکلیف کے ساتھ ان کو ٹوائلٹ سے خلاصی ملتی تھی تو چشتیاں ہماری جماعت تھی تو وہ کوئی مسئلہ ایسا تھا تو بیچارے بڑے نہ تھک کے باہر نکلے پسینہ پسینہ تو میں سامنے بیٹھا تھا بس کہنے گئے مولوی صاحب میں نے رب جنت ہے اور کچھ نہ دے گئے ایہ پیشاب پخانا مکا چھڑے بھی نہیں ہوئی قربان جان کے اپنے مولا پر جنت کے دروازے پر پہنچیں گے تو دو چشمے ہوں ایک سے وضو کریں تو ان کے چہروں
اور جسم سے ہر بیماری کو یہ پانی ختم کر دیتا اور کبھی ان کے چہرے پر بڑھاپا نہیں آئے چہرے پر داڑھی نہیں ہو جسم پہ بال نہیں ہو صرف سر کے بال ہوں گے یہ بھموں کے بال اور یہ پلکوں کے بال اور مونچھ اب آپ رس بولیں میرے بندوں کے کانوں میں تو محبوب کی آواز ہو اور جنت کا ساز ہو یہ ساز و آواز ایسا سماں بنے گا کہ لوگ اپنا آپ بھی بھول جائیں پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہیں گے بس پھر اللہ کہیں گے آپ اس سے اچھا سنو تو کہیں گے یا اللہ یہ تو آخر حد تھی اس سے اچھا اور کیا ہو سکتا ہے تو اللہ فرمائیں گے اس سے اچھا تمہارا رب ہے جو تمہیں اب خود سنا پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے رضوان پردے ہٹا دے میرے بندے اپنی آنکھوں سے میرا دیدار کر اپنے کانوں سے میرا نغمہ سن میری آواز سن ہم کانوں سے سنتے ہیں ایک چھوٹا سا سسٹم ہے اچھی آواز آدمی کو بے خود کر دیتا اور جب اللہ بولیں گے نا اللہ بولیں گے تو اب صرف کان نہیں سنیں گے جسم میں جتنے سیل ہیں سب کان بن جائیں گے اور ہر سیل سے آواز اندر جائے گی تو وہ لذت کیسی ہوگی آنکھیں اللہ کو دیکھیں جن آنکھوں نے حرام سے توبہ کی وہ آج اللہ کو دیکھیں جن کانوں سے حرام سے توبہ کی آج وہ اللہ کا نغمہ سنیں اللہ قرآن سنائیں قرآن اب اللہ کی آواز کو سانس کی ضرورت نہیں لہذا جنت خود تھم جائے گی سارے درخت خود تھم جائیں گے اور سب اللہ کا کلام سنیں گے آج اللہ کو دیکھا جا رہا ہے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا کسی نے سوائے ایک ہستی کے جن کا نام ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باقی کسی نے نہیں دیکھا ایک واحد ہستی ہیں جنہوں نے اپنے رب کو دیکھا علماء کہتے ہیں کہ ہمارے نبی کا پتھر کھانا بھی بڑا مجاہدہ تھا اور پیٹ پہ پتھر بھی بڑا مجاہدہ تھا دانت کا ٹوٹنا بھی بڑا مجاہدہ تھا اور اتنی دکھ تکلیفیں دیکھی لیکن سب سے بڑی تکلیف میرے نبی نے جو اٹھائی وہ یہ تھی کہ اللہ کو دیکھنے کے بعد پھر دنیا میں واپس آ گیا اس کو دیکھنے کے بعد کون واپس آتا سب سے بڑی تکلیف یہ اٹھائی کہ ایسے دیدار کے بعد پھر دنیا میں جا رہے ہیں تو اس مالک کائنات اور بندوں کے درمیان پردہ ہے آج وہ پردہ اللہ اٹھائے اور ایک دم میرا رب سامنے آ کر کہے گا سلام قولا رب الرحیم میرے بندو آج تمہارا رب تمہیں سلام پیش کرتا ہے سلام قول من رب الرحیم پھر یہاں رب آیا کہ نہیں آیا سلام قول من الہ الرحیم من الرحمن الرحیم نہیں من رب رحیم وہ رب جس نے تم سے پیپر لیا تھا اور تم نے پاس کر لیا آج وہی رب تمہیں سلام پیش کرتا تمہیں رب ہونے کا پیپر دے دیا پاس ہو دھوکے سے بچے فراڈ سے بچے ایک یہاں اور بڑا ظلم ہوتا ہے جن کے پاس کاغذات نہیں نا ان کو اتنی تھوڑی تنخواہ دیتے ہیں کہ وہ سانس لے سکتے ان کی مجبوری سے فائدہ ہوتا تھا رب ہونے کا یقین نکل گیا میرے نبی نے فرمایا جس نے مزدور سے کام لیا اس کو مزدوری پوری نہ دی تو قیامت کے دن اس مزدور کا میں وکیل ہوں گا میں وکیل ہوں گا کوئی قرضے میں پھنس جائے پراپرٹی بیچنا چاہے تو 100 کی چیز کے 50 روپے لگاتا کہ یہ تو پھنسا ہوا ہے بیچے گا حالانکہ 150 لگانا چاہیے کہ 100 روپے قرضے میں دے دے اور 50 روپے سے اپنا کام کر رب ہونا نکل گیا کہ پالنے والا اللہ ہے مصیبت زدہ کی مصیبت میں مدد کرو نہ یہ کہ اس کے اگلا خون بھی نکال دو میں مال ٹاؤن گزر رہا تھا تو ایک پراپرٹی ڈیلر میرے ساتھ جا رہا تھا کہا جی یہ گھر ہے یہ 24 کروڑ کا ہے کسی آدمی کا گھر
اور یہ آج کل قرضوں میں پھنس گیا ہے تو اس کے سب 18 کروڑ لگا رہے ہیں ان کو پتہ سے بیچنا ہی بیچنا ہے تو اس کو 18 کروڑ لگ رہے ہیں میں نے کہا اس کو تو 26 کروڑ لگانے چاہیے 24 کروڑ اپنے قرضے میں دے دے اور 2 کروڑ سے آگے اپنا کام کر لے آپ پراپرٹی ڈیلر کیسے ظالم ہو وہ خود ہی میں شریک تھا اور کہا آپ لوگ کیسے ظالم ہو ان کا کیا کرے ماحول ہی ایک پراپرٹی ڈیلر سے کہیں گے کہ ایک بڑے اربوں پتی آدمی نے مجھ سے پوچھا آج کوئی نیا مرغا تو نہیں پھنسا نیا مرغا پھنسنے سے کیا مرا کوئی کاروباری حالات جس کے تنگ ہوئے ہوں جائیداد بیچنے پہ آیا ہوا ہو جب یہ ذہن ہوگا تو پھر اللہ قیامت کے دن دکھائے گا رب تو میں تھا تو نے میرے بندے کے ساتھ کیا کیا رب تو میں آسمان پر تھا تو نے یہ کیا تو نے کیوں شراب بھیجی تو نے کیوں جھوٹ بولا تو نے کیوں دھوکہ دیا تو نے کیوں فراڈ کیا کہ میرے خزانے کم پڑ گئے تھے آج اللہ سامنے ہوگا آنکھیں دیدار کریں گی کان آواز سنیں گی پھر میں قربان جاؤں اللہ ہر ایک کا نام لے کر اس کا حال پوچھے کیا حال ہے کیا حال ہے کیا حال ہے کیا ایک ایک کا والا نام ایک ایک کا نام لے کر پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا میرے بندو خوش تو ہو راضی تو ہے نہیں یار بڑا خوش بڑا راضی تو پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا آج میں تمہیں جنت سے اعلیٰ چیز دوں کہا کہ اللہ جنت سے اعلیٰ کیا ہو سکتا کہ ایک ایک منظر کو آدمی دیکھنے میں ہزاروں سال بیٹھ کے دیکھتا رہے تو اس کو ہوش اس کی عقل اس کے اعضاء کہیں میں نہیں تھکیں بس اسی میں لذت لیتا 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 سب سے گھٹیا درجے کا جنتی جو جہنم سے سزائیں کاٹ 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 کے جب جنت میں پہنچے گا سزائیں کاٹ کاٹ ہزاروں سال کی سزا کے بعد جنت میں داخل ہوگا تو اس کا نوکر اس کو جب سلام پیش کرے گا تو یہ اس کے آگے جھکنا شروع کر دے وہ کہے گا بابا کیا کر رہے ہو وہ کہے گا تو فرشتہ نہیں کہے گا نہیں نہیں میں فرشتہ نہیں میں آپ کا نوکر ہوں چار قدم چلے گا تو زبردست روشنی اٹھے گی وہ دھڑم سجدے میں جائے گا وہ اس کو پھر پکڑے گا بھائی کیا کر رہے ہو کہے گا یہ اللہ کا نور نہیں میں اللہ کو سجدہ کر رہا ہوں کہے گا یہ اللہ نہیں تیرے محل کی روشنی ہے یہ لائٹنگ ہے تیرے گھر کی اچھا آگے چلے گا تو 80,000 نوکر کھڑے ہوں گے تم تو نوکر کی نعمت سے محروم ہو میں ہر دفعہ یہ واقعہ سناتا ہوں ایک نوجوان نے مجھے اپنی گاڑی میں بٹھایا کہنے کا مولانا یہ 2.5 لاکھ پاؤنڈ کی گاڑی ہے جی ان کا ڈرائیور کون ہے یہ آپ ہی ہمیں گئے ساری صدوق کی جنگ یہ سے ڈرائیور رکھے ہوئے صدوق کی جنگ تو بھائی 2.5 لاکھ ٹائر بھی آپ پہ صاف کرو میٹ بھی آپ پہ صاف کرو پٹرول بھی آپ پہ پاؤ 80,000 نوکر کوئی تنخواہ اس کے ذمہ نہیں سب اللہ کے ذمہ وہ ایسے کھڑے ہوں گے ہاتھ باندھ کے کہیں گے ہمارے آپا آپ اتنی دیر سے آئے آپ اتنی دیر سے آئے وہ کہو شکر کرو میں آ گیا اور اس کے لیے کارپیٹنگ ہوگی کارپیٹ بچھایا جائے گا کتنا اس پر اگر چلے جاؤ چلتے جاؤ تو 40 سال چلتے جاؤ تو کارپیٹ ختم نہیں ہوگا یہ میں آپ کو سب سے چھوٹا جنت کی بتا سنگل بیڈ روم والی جنت آگے ایک میدان آئے گا اس پہ اس کو بٹھائیں گے 80,000 نوکر ہر ایک کے ہاتھ میں ایک ہاتھ میں ڈونگا جس میں کھانا ایک میں گلاس جس میں شربت 80,000 قسم کے کھانے اور مشروب یہ کھا بھی جائے گا پی بھی جائے گا نہ لذت میں کمی نہ خواہش میں کمی نہ پیشاب کا تقاضا نہ پخانے کا تقاضا پھر کہیں گے اب آپ اپنے گھر والوں سے ملنے وہ گھر والوں وہ ایک دم غائب ہو جائیں گے ایک دم غائب ہو جائیں وہاں فاصلے سکڑتے ہیں چلنا نہیں پڑتا سب وہ گئے تو ایک دم سامنے سے یوں پردہ ہٹے گا ایسے تو سامنے دیکھے گا تو ایک لڑکی بیٹھی ہوگی یوں کر کے تخت کے اوپر جب اس پر نظر پڑے گی تو یہ آپ جنت کی سب سے چھوٹی جنت بتا رہا ہوں
تو اس کو جب یوں دیکھے گا تو 40 سال صرف دیکھتا رہے گا 40 سال اور یہ سب سے چھوٹی جنت ہے سب سے چھوٹی جنت اس لیے جنت ہی کہہ رہے ہیں یا اللہ اور کیا دینا چاہتا ہے جنت سے آنا سب کچھ ملے گا 40 برس میں وہ ایسے نہیں دیکھ سکے گا یوں نہیں دیکھ سکے گا آنکھیں بند نہیں کر سکے گا ویسی جنت میں نیند کوئی نہیں کہ آدمی سو جائے تھک گیا تھوڑا میں سو جاؤں نیند کوئی نہیں آنکھ بند نہیں ہوگی ویسے کوئی اپنے مزے کے لیے آنکھ بند کرے تو کرے تھک کے آنکھ بند ہونا بھول جاؤ کہ نیند اور موت بہنے ہیں موت گئی نیند گئی نیند تو تھکن سے تھکنا ہے ہی نہیں آخر وہ کہے گی امالک فینا من ربت آپ کو میری حاجت کوئی پھر اس کو ہوش آئے گا کہ میں کہاں بیٹھ تو کہے تو کون ہے پھر تیری بیگم تیرے انتظار انا من اللواتی قبین لک تیرے انتظار میں بیٹھ بیٹھ اچھا پھر جائے گا اس کا سگرے لگا یہ جو معانقہ ہوگا یہ 70 برس کا معانقہ ہوگا اور یہ 110 سال 10 سیکنڈ میں گزر جائیں گے کیونکہ ٹائم وہاں ہے نہیں ٹائم کا ٹائم تو دنیا میں آگے تو ٹائم ہے نہیں 70 برس ایسے معانقے کی لذت لیتا رہے گا لیتا رہے گا لیتا رہے گا لیتا رہے گا یہ سب سے گھٹیا چل منڈی باؤ دین میں بیان کر رہا تھا ایک بڑا زمیندار بیٹھا تھا میں اتنا حدیث ہے اتنی میں بیان کر کے آگے گزر گیا تو کہنے لگا مولوی جی یہ دسو اگلا بھی کام ہے کہیں گے اللہ اور کیا چاہیے سب کچھ ملے کہ نہیں نہیں اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اب وہ دینے لگا ہوں جو جنت سے بھی آ رہا ہے کہ اللہ وہ کیا ہے تو یہ ہے کہ جاؤ میں تم سے راضی ہو اب میں کبھی ناراض نہیں ہوں موج کرو جاؤ تو پھر کہیں گے اللہ ہمیں پتا نہیں تھا تو اتنا حسین ہے تو ہم نے دنیا میں تمہیں سجدے کیے ایسے ٹھنڈے سے ماڑے ماڑے آج جی چاہتا ہے تجھے دیکھ کے سجدہ کریں جیسے لندن میں بغیر دیکھے سجدے کیے تھے آج جی چاہتا ہے تمہیں دیکھ کے سجدہ کریں تو ایک سجدے کی اجازت دیں تو اس پر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اب نسبت بدل گئی ہے لندن میں تم غلام تھے میں مالک تھا تم نوکر تھے میں مالک تھا تمہارا پیپر ہو رہا تھا میں پیپر لے رہا تھا اب جنت میں آ کر نسبت بدل گئی تم مہمان ہو میں میزبان ہوں اور مہمان سے کام نہیں لیا جاتا وہ سجدے جو تم نے لندن میں کیے تھے بس وہی میں نے بھول گئے جاؤ نہ سجدہ ہے نہ روزہ ہے نہ عمرہ ہے نہ طواف ہے نہ اعتکاف ہے نہ حج ہے کچھ نہیں بس موج کرو مزے کرو تمہارا رب بھی موت سے پاک ہے اور تمہیں بھی موت سے پاک کر دیا زوال سے پاک ہے تمہیں زوال سے پاک کر زوب تھکن سے پاک ہے تمہیں زوب تھکن سے پاک کر تو پھر اللہ تعالیٰ کہیں گے اب واپس جنت میں جاؤ کہیں گے ہم نہیں جاتے ہم تجھے دیکھنا چاہتے تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تمہاری حوریں اداس ہو رہیں ایمان والی مستورات تو ساتھ ہوں لیکن جنت کی حوریں اپنے اپنی جگہ پر ہوں تو وہ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے وہ کہہ رہی یا اللہ اشتقنا الی اولیائک یا اللہ ہمیں اپنے خاندان بھی یاد ستا ہے تو وہ کہہ رہی واپس جاؤ کہیں گے یا اللہ ان کو چھوڑ تو بس ہم سے بات کر کہیں گے اللہ اچھا اللہ کہیں گے نہیں ایسا کرو تو تم جمعہ جمعہ میرے پاس آ جائے کرو آٹھویں دن ہماری یہ ملاقات ہوا کرے گی تو پھر ہر جمعہ اللہ سے ملاقات دعا کرے گی لیکن جو جنت الفردوس والے ہیں ان کے لیے خصوصیت ہے کہ ان کو جمعہ کا انتظار نہیں کرنا پڑے گا انہیں اللہ صبح بھی دیدار کرائے گا شام بھی دیدار
اور آپ میرے نبی نے فرمایا اللہ تعالیٰ لوگوں کو دیدار عام کرائے گا اور ابو بکر کو دیدار خاص کرائے گا. اور یہ میں نے آپ کو دیدار عام بتایا ہے تو دیدار خاص کیسا ہوگا؟ تو میرے بھائیو پالنے والا تو ایسا ہے, ہم کس دھوکے میں پڑ گئے کہ شراب نہیں بکے گی, پیسہ نہیں آئے گا, جھوٹ نہیں ہوگا, پیسہ نہیں آئے گا, پوری تنخواہ دیں گے, ہمارے خرچے کم پڑ جائیں گے, ہم صحیح آدمی ہیں. دو نمبر کاغذ والے آپ کیوں رکھ, ہم اس لیے رکھتے ہیں کہ پیسے تھوڑے دینے پڑتے ہیں, تنخواہ تھوڑی دینی پڑتی ہے. ان چھوٹی چھوٹی چیزوں سے اوپر نکل کے دیکھو کہ پالنے والا اوپر ہے, اس کے خزانے لامحدود ہیں. سچائی اپنا زیور بناؤ, تین کام جو کرے گا کبھی کامیاب نہ ہوگا, ہمیشہ ہلاکت اس کا مقدر ہے, چاہے ساری رات سجدے میں پڑا رہے. جس میں ظلم ہوگا, جس میں جھوٹ ہوگا, جس میں دھوکہ ہوگا, اس کے مقدر میں ذلت لکھ دی گئی. ساری رات کی تہجد, ہر سال کا حج عمرہ اسے ذلت سے نہیں نکال سکتا. تین کام جس کے اندر ہوں گے اللہ اسے عزت دے کر رہے گا, چاہے وہ اللہ کا منکر ہو, آخرت کا منکر ہو, قرآن کا منکر ہو. دنیا میں ضرور دے گا, آخرت میں ایمان والوں کے لیے الگ قانون ہے, دوسروں کے لیے الگ قانون ہے. تین کام جو کرے گا, جو سچ بولے گا جھوٹ نہ بولے گا, جو عدل کرے گا ظلم نہیں کرے گا, جو دیانت سے کام لے گا دھوکہ نہیں دے گا, دھوکہ نہیں دے گا. اللہ اسے عزت دے کر رہے گا, ایک فرد ہو, ایک قوم ہو, ایک ملک, انہیں اللہ عزت دے کر رہے گا. اللہ کو رب مانو, سچائی پہ جمو, خاص طور پر اس ملک میں جہاں آپ کو ہر سہولت دی جاتی ہے. ان کو دھوکہ دینا, ان کے ساتھ جھوٹ بولنا, ان کے ساتھ فراڈ کرنا, کسی سے بھی دھوکہ, ظلم عظیم اور جرم عظیم اور اللہ کے رب ہونے کا انکار ہے. اور ایسی جگہ جہاں تمہیں پاسپورٹ مل جائے تو ہر سہولت تمہارے دروازے پر ہے. سچے بنو. اللہ کو سچ بڑا پسند. میرے نبی نے کہا صدق ینجی والکذب یهلک, سچ نجات دیتا ہے جھوٹ ہلاک کرتا ہے. لعنت اللہ علی الظالمین, ظالم کی اللہ کی لعنت. ظالم وہی نہیں ہے کہ جو کسی کو قتل کر دے, کسی کی زمین دبا لے. مزدور پوری نہ دینا بھی ظلم ہے, کسی کو بے عزت کر دینا بھی ظلم ہے, کسی کی غیبت کرنا بھی ظلم ہے, کسی پہ الزام لگانا بھی ظلم ہے, کسی کو دھوکہ دینا بھی ظلم ہے. ان اللہ لا یهدی کید الخائنین, دھوکے بازوں کو اللہ کبھی ہدایت نہیں دیتا. تو بھائیو پیپر ہو رہا ہے, اللہ رب ہے, اللہ رب ہے, اللہ رب ہے. ایک طرف اس کو سوچو, ایک طرف اپنا نظام دیکھو کہ کہاں کہاں ہم نے پیسہ بچانے کے لیے جھوٹ کا آسرا لیا ہے, دھوکے کا آسرا لیا, فراڈ کا آسرا لیا ہے. اللہ کے واسطے اس سے میں تو یہ کہتا ہوں کہ ٹیکس میں بھی جھوٹ نہ بولو, پورا ادا کرو. جو حکومتیں تم پہ لگا رہی ہیں ان کے ساتھ دھوکہ کرنا تو بڑا ظلم ہے. جن ملکوں میں حکومتیں ظالم ہیں تو وہاں لوگ ٹیکس بچا لیں تو ان کے پاس کچھ گنجائش ہے, اور جہاں حکومت لگا رہی ہو وہاں بچانا اور جھوٹ بولنا, ایک طرف جھوٹ رکھو, ایک طرف ہزار دو ہزار پاؤنڈ رکھو وزن کرو, ایک طرف سچائی رکھو, ایک طرف کل کائنات رکھو وزن کرو, ایک سچا بول ساری دنیا کے خزانوں سے زیادہ قیمت, اور ایک جھوٹ کا بول وہ نقصان لاتا ہے کہ سب کچھ لٹ جائے تو وہ نقصان نہیں جتنا ایک جھوٹ بولنے پر نقصان. پھر نبی نے فرمایا کہ کچا پیاز کھا کے مسجد میں نہ بوت بدبو ات, ہم کچا پیاز کا اسمیل ہوتی, میں جھوٹ بولوں کوئی بدبو آئے. لیکن میرے نبی نے فرمایا جب کوئی شخص جھوٹ بولتا ہے تو اس کے منہ سے اتنی بدبو آتی کہ تین میل تک فرشتے بھاگ جاتے, فرشتے بھاگ جاتے, ایسی گندی بدبو آتی. بھائیو یہ اللہ کی راہوں میں نکلنا, اس یقین کو بدلنے کی محنت, بنیادی طور پر یہ یقین کو بدلنے کی محنت,
کہ جڑ سے نظام بدلے، اندر سے نظام بدلے کہ رب اللہ ہے اور پالنے والا اللہ ہے. لہذا میں اللہ کی مان کے چلوں، لہذا میں اللہ کو رب مان کے چلوں اور اللہ کے خزانوں پہ نظر رکھ کے چلوں. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کپڑے کے تاجر، اللہ نے اتنا رزق دیا تھا کہ اوپر جو چادر اوڑھتے تھے، چادر اوڑھتے 300 دینار کی ہوتی تھی، 300 دینار 80 لاکھ روپیہ بنتا ہے پاکستان میں، اللہ نے اتنا رزق دیا تھا. ہفتے میں ایک دن بازار بیٹھتے تھے، باقی ان کے کلیلے کام کرتے تھے. ایک دن ان کے ایک عورت آ گئی تھان لے کر، کہا کہ میں نے یہ بیچنا ہے، تو انہوں نے فرمایا کتنے پیسے لوگی؟ کہا 200. کہیں گے 200 کا نہیں مہنگا ہے. کہنے گے 300 دے دو. کہ نہیں 300 کا نہیں مہنگا ہے. کہنے گے 400 دے دو. کہ نہیں 400 کا نہیں، 400 سے مہنگا ہے. وہ کہنے گے بیٹا لینا تو لے لو، مذاق تو نہ کرو. اس نے کہا، انہوں نے فرمایا اما جی میں آپ سے مذاق نہیں کر رہا، صحیح کر رہا ہوں، مجھے ریٹ کا پتہ نہیں، میں برابر والے دکاندار کو بلایا. کہا بھائی اس تھان کی کیا قیمت ہے بازار میں؟ کہا جی 500 ہے. تو 500 نکال کے لیے. کہا اما جی آپ کا یہ تھان 200 کا نہیں تھا، 500 کا تھا، میں 200 میں رکھ کے پھر اللہ کو کیا جواب دیتا؟ رب اللہ ہے، رب اللہ ہے، پالنے والا اللہ ہے. تھوڑے تھوڑے پیسے بچانے کے لیے جھوٹ اور فراڈ اور کاغذات میں دو نمبر ہی نہ کرو، نہ کرو. اللہ کے خزانوں پہ نظر رکھو. ساری دنیا پر ٹھوکر ماری جا سکتی ہے. یزید جب مرا تو 3 بر اعظم پہ حکومت چھوڑ کے مرا. یزید 3 بر اعظم کی حکومت چھوڑ کے مرا، اور اس کا بیٹا معاویہ بن یزید رحمت اللہ علیہ 22 برس کی عمر میں حکمران بنا. 22 برس پاگل پن کی عمر، پاگل پن کی عمر. 40 دن حکومت کی اور اپنے سارے خاندان کو جمع کیا اور کہنے لگا جس حکومت کے تخت کے نیچے حسین کا خون گرا ہو میں اس تخت پہ لعنت بھیجتا ہوں، یہ ہے تمہاری حکومت، جس کو مرضی دے دو. 3 بر اعظم کی حکومت چھوڑ دی، صرف 22 سال کی عمر میں 3 بر اعظم کی حکومت چھوڑ دی. میں 100 پاؤنڈ کے لیے جھوٹ بول دوں، تھوڑا سے پیسے بنانے کے لیے شراب بیچنا شروع کر دوں، دھوکا دینا شروع کرو، دونوں بھائی شروع کرو. کیا آگے آنے والی زندگی نہیں ہے؟ کیا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سامنا نہیں ہے؟ وہ احسان دانش نے کتاب اپنی زندگی کی لکھی ہے، اس میں ایک واقعہ لکھا ہے کہ دلی میں ایک جیب کترا تھا، اس کے آگے چیلے تھے جو جیب کاٹ کے شام کو کمائی لاتے تھے. تو ایک دن ایک چیلا 2 روپے لے کر آیا، تو گرو نے چیلے کو ڈانٹا کہ آج صرف 2 روپے؟ ان کا استاد جی آج بڑا موٹا مال ہاتھ میں آیا تھا. یہ پری پارٹیشن کی بات، جب انگریز کی حکومت تھی ہندوستان، آج ایک انگریز کی جیب کاٹ دی، بڑے پیسے تھے. لیکن جب 4 قدم چلا تو مجھے خیال آیا کہ قیامت کے دن اگر عیسیٰ علیہ السلام نے میرے نبی کو تانا دے دیا، کیا آپ کی امتی نے میرے امتی کی جیب کاٹی؟ تو میں پھر میرے نبی کو شرمندہ ہونا پڑے گا میری وجہ سے. تو میں نے جا کر اس کو واپس کر دیا، اگر یہ 2 روپے ملے ہیں. تو پھر اس گرو نے نا 10 روپے نکال کے اس کو کہا، بیٹا یہ تیرا آج کا انعام ہے، جو تو نے سوچا بہت اعلیٰ سوچا، یہ تیرا انعام ہے. تو بھائیو، ان لوگوں کو دھوکہ دینے سے پہلے سوچ لینا کہ کل قیامت کو تمہاری وجہ سے ہم اپنے نبی کو تانے نہ پڑ رہے ہیں. پہلے ہمارے پلے کام نہیں ہے، اوپر سے ہم یہ تانے بھی سنوانے والے بن گئے تو ہمارے ہاتھ میں رہے گا. اگر ہم اپنے نبی کو عزت نہیں دے سکتے تو ذلت سے، آپ کو ذلت سے پاک ہے انشاءاللہ، لیکن ایک تانا ملنا اس سے تو ہم بچائیں، ہم اپنے نبی کو رسوا ہونے سے تو بچائیں. کہتے عیسیٰ علیہ السلام دیکھو یہ اس نے کیا کیا، تو میرے پاس کیا رہ جائے؟ تو اس فانی دنیا پہ ایمان کا سودا نہ کرو، اس مٹ جانے والے گھر پر اللہ اس کے رسول کو ناراض نہ کرو. اوپر اللہ مہربان ہے، نیچے اس کا حبیب مہربان ہے. کوئی ایسا مہربان لاؤ
جو اولاد سے زیادہ تمہارے لیے دعا کر، بیویوں سے زیادہ، خاندان سے زیادہ، اپنی ذات سے زیادہ جس نے امت کے لیے مانگا، اکثر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. سارے عالم کے نبی بن کر آئے. آدم علیہ السلام کا نکاح ہو رہا ہے جنت میں، آدم علیہ السلام کا نکاح ہو رہا ہے. نکاح ہونے کے بعد اللہ نے کہا آدم مہر ادا کرو، مہر حکمر نہیں ہوتا حکمر. تو آدم علیہ السلام نے کہا جی کیا؟ تو اللہ نے کہا تیری نسل میں میرا آخری محبوب آ رہا ہے، اس پر ایک دفعہ درود پڑ جائیے اس کا. آدم کو مکلف کیا جا رہا، آدم کو کہا جا رہا درود پڑ اس ہستی پر جو تیری نسل میں ہے. ابو برارا پوچھنا یا رسول اللہ آپ نبی کب بنے؟ جواب ہے 40 سال کی عمر. لیکن میرے نبی نے فرمایا ابو ہریرہ ابھی آدم کی مٹی اکٹھی نہیں ہوئی تھی اور میں نبی بن چکا. کب نبی بنے ہیں؟ اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا ہے. کب وجود ملا ہے؟ اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا ہے. ایک طرف اس ہستی کو دیکھو، ایک طرف اپنی چھوٹی چھوٹی ذلیل حقیر خواہشات کو دیکھو، اس میں تو سب کچھ قربان ہو جائے. تو بھی یہ نفع کا سودا ہے، کوئی گھٹے کا سودا نہیں ہے. آپ نے فرمایا میرے لیے ممبر لایا جائے گا میدان معاشر میں، اللہ کہیں گے بیٹھو تو میں ڈر جاؤں گا کہ اگر میں بیٹھ گیا تو یہ ممبر لے کے مجھے کہیں جنت میں نہ چلا جائے، کچھ میری امت تنہا رہ جائے، تو میں اللہ کی مانتے ہوئے ممبر پہ ہاتھ رکھ دوں گا، خود نیچے کھڑا دوں گا کہ اپنی امت کو ساتھ لے کے جاؤ. ایک طرف اس کی محبت اور احسان دیکھ. اور صرف تم نقل دیکھو، ہم نقل مار کے پاس ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے؟ تم نقل مار کے پاکستان میں پاس نہیں ہوتے، ہندوستان میں، بنگلہ دیش میں پاس نہیں. ایک ہمارا بےچارا دوست کا فوت ہو گیا، بڑے ذمہ دار کا، ہم سارے ذمہ داروں کے بچے پڑھتے تھے اکٹھے، چھوٹے چھوٹے اس کو کچھ مر گئے کچھ زندہ، تو ہم تو چھوٹے چھوٹے بنا کے لے جاتے تھے نقل کرنے کے لیے، اتنے اتنے وہ بے وقوف پوری کتاب اٹھا کے لے گئے. اور دینیات کا پیپر تھا، اس نے بڑا چولا پہنا اور کتاب دینیات کی چھوٹی سی تھی، تو اس نے ایسے جیب میں ڈال. میں یہاں بیٹھا تھا، وہ دوسری رو میں وہاں بیٹھا تھا، لہٰذا میں اس کو ادھر سے واش کر رہا تھا. تو ہمارے اسکول کے سب سے سخت جو ٹیچر تھے آسم صاحب مرحوم، وہ وہاں ہماری نگرانی پہ لگے. تو میرا ہمارے پاس تو چھوٹی چھوٹی تھی، ہم نے تو وہ جب آگے جاتے تو جلدی سے دیکھا اور لکھ لیا اور بیٹھ گئے. اب وہ بے وقوف جب وہ یوں گزرتے تو وہ جلدی سے کتاب نکالتا، تو کتاب اس کے نا یہاں اٹک جاتی ہے، یہاں کرتا رہتا کرتا رہتا کرتا رہتا، اتنے میں آسم صاحب واپس آتے پھر کر کے پھر نکل جاتے. سے کتاب نہیں نکل پھنس گئی یہاں پر، بڑا چولا پہنا یہاں پھنس جاتا. اب وہ بےچارا ایک فیل ہو ہم سارے پاس ہو. تو بھائیو او میرے بھائی، میں تمہیں ہاتھ جوڑتا ہوں، اپنے نبی کی نقل مار، اپنے نبی کی نقل اتار. یہ نہ دیکھو تمہارے اندر کیا ہے. اللہ تعالیٰ ایڈے اوکھے انشاءاللہ پیپر نہیں لے گا، سب کا حساب بھی لے گا. جس کا حساب لے لیا ہو تو گیا، وہ نہیں بچتا. نقل اتار، اپنے ہم نبی کی نقل ظاہری جتنا کر سکتے لے لو، کہ اس کا بھی اثر ہوتا. میں کوئٹہ میں بیٹھا تھا، لوگ ملنے آ رہے تھے، رش ہو گیا، آپ نے دروازہ بند کرنا، ایک آدمی میں نے بہت زور زور سے دروازے کو دھکا دیا، میں ان کو کھول، وہ آئے تو اس کا چھوٹا بچہ ہو. کہنے کہ یہ میرا بچہ، اس کے لیے دعا کر دیں. ان کا کیا ہے؟ کیسے دل میں سوراخ. تو میں نے کہا اس کا تو آپریشن ہوتا ہے، آپریشن کرا. تو وہ رونے لگا. تو میں غریب آدمی، 2.5-3 لاکھ کا خرچہ میں کہاں سے کروں گا؟ تو میں نے ایسے بچے کو دیکھا، تو بالکل میرے چھوٹے بچے کے ہم شکل. واللہ میں نہ بچے کا نام جانتا ہوں نہ باپ کو جانتا ہوں. میں نے اس بچے کو دیکھا، اس میں مجھے اپنا بیٹا علی نظر آیا. تو اسی وقت میں نے، میرا بھائی کارڈیالوجسٹ ہے، میں نے اسے فون کیا، ایک مریض بھیج رہا ہوں، اس کا ایک پیسہ نہیں لگوانا، اس کا علاج کروانا، ان کا پیٹ اتروا. میں نہیں جانتا وہ کون تھا، وہ تو مجھے جانتا تھا کہ یہ مولانا طارق جمیل، میں تو نہیں جانتا. میں نے صرف بچے میں اپنے بیٹے چھوٹے علی کی شبیہ دیکھی،
تو مجھے ایسی محبت آئی کہ میں نے اسی وقت اس کا سارا انتظام کیا اور ایک پیسہ اس کا نہیں لگنے دیا سوائے آنے جانے کا کرایہ جو اس نے اپنا خرچہ کیا میں اس کا مفت سارا کروایا اور اس کے پیچھے کیا تھا میرے بیٹے کی ہم شکل تھا تم اپنے نبی کی نقل تو اتار کے جاؤ تمہیں اللہ کیسے پسند نہیں کرے کبھی اس کے چہرے کی قسمیں کھاتا ہے والضحا کبھی اس کی زلفوں کی قسم کھاتا ہے واللیل اذا سجا کبھی اس کے وجود کی قسم کھاتا ہے لعمرک انہم لفی سکرتہم یعمہون کبھی اس کے ہاتھ کا ذکر کرتا ہے لا تجعل یدک مغلولہ کبھی اس کی گردن کا ذکر کرتا ہے الہ عنقہا کبھی اس کے چہرے کا ذکر کرتا ہے فولی وجہک شطر المسجد الحرام کبھی اس کی آنکھوں کا ذکر کرتا ہے ما زاغ البصر وما طغى کبھی اس کی زبان کا ذکر کرتا ہے لا تحرک بھی لسانک کبھی اس کے سینے کا ذکر کرتا ہے الم نشرح لك صدرک کبھی ان کے دل کا ذکر کرتا ہے علی قلبک کبھی ان کی کمر کا ذکر کرتا ہے الذی انفق ظهرک ہاتھ کا زبان کا آنکھوں کا چہرے کا سینے کا دل کا کمر کا سارا الگ الگ ذکر کر کے پھر اسے وجود محمد ہی بناتا ہے پھر پورے وجود کی قسم کھا کہتا ہے لعمرک تیری جان کی قسم تیری زندگی کی قسم کبھی آپ کی چادر کی قسم کبھی آپ کی چادر کا نام لے کر آپ کو پکارتا ہے یا ایہ المزمل کبھی آپ کے کمبل کا نام لے کر آپ کو پکارتا ہے یا ایہ المدثر کبھی آپ کی رحمت للعالمین کو بتاتا ہے وما ارسلناک الا رحمت للعالمین کبھی آپ کی عالمی نبوت کو بتاتا ہے وما ارسلناک الا کافتا للناس بشیرا ونذیرا کبھی آپ کا رات کا ذکر کرتا ہے کبھی آپ کی رات کا ذکر کرتا ہے فَمِنْ لَيْلَ إِلَّا قَلِيلًا کبھی آپ کے دین کا ذکر کرتا ہے اِنَّ رَكَتِمْ نَهَارِ سَبْحَنْ طَوِيلًا کبھی آپ کے اندر کا غم کا ذکر کرتا ہے فَلَا تَرْحَبَ نَفْسُكَ عَلَيْهِمْ حَسْفَرًا اور کبھی آپ کے ذمہ داری کا ذکر کرتا ہے اِنَّا سَنُلْقِي عَلَيْكَ قَوْلًا ثَقِيلًا آپ کے صحابہ اور ساتھیوں کا ذکر کرتا ہے اور جنت کی بشارت دے کر کہتا ہے وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى سے تمام صحابہ کے لیے جنت کا میں وعدہ کرتا ہوں کبھی آپ کی چال کا ذکر کرتا ہے مال هذا الرسول یاکل الطعام ویمشی فی الاسواق کبھی آپ کے دکھ درد کا ذکر کرتا ہے لعلک باخع نفسک الا یکون مؤمنین کبھی کل عالمین کے لیے آپ کی نبوت کا ذکر کرتا ہے تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا کبھی آپ کے قرآن پر کبھی آپ کی کتاب کا نام لے کر قسم اٹھاتا ہے یاسین والقرآن الحکیم کبھی آپ کی رسالت کے اوپر قسم اٹھا کر کہتا ہے یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین کبھی آپ کے اخلاق پہ قسم اٹھاتا ہے اور آپ کے عالی اخلاق ہونے کو بیان کرتا ہے نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربك بمجنون وعن لك الاجر غير ممنون وعنك لعلى لعلى خلق عظيم کبھی آپ کا وکیل صفائی بن کر قسم اٹھاتا ہے والدجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما غوا کبھی آپ کے بول کا گواہ بنتا ہے کہ اس زبان سے کھرا بول نکلتا ہے ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى کبھی آپ کے مقام بتاتا ہے فکان قاب قوسین او ادنا کبھی آپ کی محبت اور الفت کو بتاتا ہے کبھی اپنے اور اپنے حبیب کی محبت کو بتاتا ہے ان ناشیت اللیل ہی اشد وطنا و اقوم قیلا یہ آپس میں حبیب و محبوب کے راز و نیاز کی باتیں ہیں کبھی آپ کو زمین پر آسمانوں پر بلانے کے لیے آپ قرآن اتار کر بتاتا ہے سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حوله لنریہ من آیاتنا انہ هو السمیع العلیم اور کبھی آپ کے خاندان کا عالی ذکر کر کے بتاتا ہے لقد جاءكم رسول من انفسكم پڑھو تو آپ کی ذات من انفسكم پڑھو تو آپ کا قبیلہ آپ کا خاندان کبھی کہتا ہے یہ میرا حبیب ایسا کوئی دکھاؤ ایسی کوئی مثال دکھاؤ اور اگر اس کو من انفسکم پڑھو تو پھر ہے خاندان ایسا خاندان دکھاؤ ایسا قبیلہ دکھاؤ ایسی نسل دکھاؤ کہ ایسی عالی نسل کائنات میں تیرے رب نے بنائی کوئی نہیں کہ جس کے باپ سے آدم تک سارے دادے پردادوں کے نام تاریخ نے محفوظ کیے ہوں محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد المناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نظر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معاذ بن عدنان بن اول بن حمیسہ بن سلامان بن عوس بن بوز
بن حموال بن عري بن عوام بن ناشر بن حزار بن بلداس بن الدراف بن طارق بن جاحم بن ناعش بن ماقي بن عيفي بن عبكر بن عبيد بن الدعاء بن حمدان بن سمبر بن يثربي بن يحزن بن يرحم بن إرعوى بن عيدي بن زيشان بن عسر بن أقناط بن إيهام بن مقصر بن ناهر بن زارع بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن قيدار بن إسماعيل بن إبراهيم بن آذر بن ناهور بن سرور بن رعو بن فائح بن عادر بن أفرشاد بن سام بن نوح بن لامك بن متوشالي بن إدريس بن يرد بن ملهلئيل بن فينان بن آنوش بن شيس وبن آدم عليه السلام. اس نے ایکس کو حبیب بنایا اپنے نام کے ساتھ جوڑ کے دکھایا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. جب آپ معراج پہ گئے تو آپ نے کہا یا اللہ آپ نے ابراہیم کو خلیل بنایا، موسیٰ کو کلیم بنایا، داؤد کے لیے لوہا نرم، سلیمان کے لیے ہوا تابے، عیسیٰ علیہ السلام مردے زندہ، میرے لیے کیا ہے؟ تو اللہ نے کہا تیرے لیے سب سے اعلیٰ، سب سے اعلیٰ. وہ کیا ہے؟ اللہ ذکرت الا ذکرت معی، کیا مطلب تیرا میرا نام اکٹھا رہے گا، الگ نہیں ہو سکتا. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ نہیں رہ سکتا، یہ نہیں رہ سکتا. تو میرے بھائیو میرے بھائیو، ایک یقینوں کی تبدیلی ہے اور ایک طرز زندگی کی تبدیلی ہے. رب ہونا لا الہ الا اللہ، رب میرا رب اللہ ہے، لہذا میرے ہر ہر عمل سے میں پہچانا جاؤں گا کہ یہ کسی کو سامنے رکھ کے چل رہا ہے. محمد رسول اللہ